اے مومنو سنو یہ حقیقت قرآن کی، جنت میں لے کے جائے تلاوت قرآن کی۔ اے مومنو سنو یہ حقیقت قرآن کی، جنت میں لے کے جائے تلاوت قرآن کی، جنت میں لے کے جائے تلاوت قرآن کی۔ قرآن کی تلاوت صبح ہوتے ہی کرو، قرآن کی تلاوت صبح ہوتے ہی کرو، پھر دیکھ اپنے کاموں میں حکمت قرآن کی، جنت میں لے کے جائے تلاوت قرآن کی۔ اے مومنو سنو یہ حقیقت قرآن کی، جنت میں لے کے جائے تلاوت قرآن کی، جنت میں لے کے جائے تلاوت قرآن کی۔ قرآن کے کرشمے کسی سے چھپے نہیں، قرآن کے کرشمے کسی سے چھپے نہیں، دل سے نہ نکالو گے یہ الفت قرآن کی، جنت میں لے کے جائے تلاوت قرآن کی۔ اے مومنو سنو یہ حقیقت قرآن کی، جنت میں لے کے جائے تلاوت قرآن کی، جنت میں لے کے جائے تلاوت قرآن کی۔ قرآن کی صفات ہر جگہ بیان کر، قرآن کی صفات ہر جگہ بیان کر، ہر حال میں سناؤ صداقت قرآن کی، جنت میں لے کے جائے تلاوت قرآن کی۔ اے مومنو سنو یہ حقیقت قرآن کی، جنت میں لے کے جائے تلاوت قرآن کی، جنت میں لے کے جائے تلاوت قرآن کی۔ قرآن کا ہر لفظ ہے دوا یہ جان لو، قرآن کا ہر لفظ ہے دوا یہ جان لو، یہ معجزہ بھی ہے یہی طاقت قرآن کی، جنت میں لے کے جائے تلاوت قرآن کی۔ اے مومنو سنو یہ حقیقت قرآن کی، جنت میں لے کے جائے تلاوت قرآن کی، جنت میں لے کے جائے تلاوت قرآن کی۔ خدا نے اتاری ہے آخری کتاب یہ، خدا نے اتاری ہے آخری کتاب یہ، زاہد نہیں۔